قول نمبر 325 محمد ابن ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لما بلغه قتل محمد ابن ابی بکر رضی اللہ عنہ ان حزننا علیہ علی قدر سرورهم به الا انهم نقصوا بغیضا ونقصنا حبیبا. جب آپ کو محمد بن ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کی خبر ملی تو فرمایا کہ میرا غم محمد پر اتنا ہی ہے جتنی دشمن کی خوشی ہے. فرق صرف یہ ہے کہ دشمن کا ایک دشمن کم ہوا ہے اور میرا ایک دوست کم ہو گیا ہے.